الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم، وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. حضرات، سب سے پہلے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جس کی توفیق سے آج ہم سب پر عید الاضحیٰ کی مبارک ساعتیں سایہ فگن ہیں. اللہ رب العزت سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو، بلکہ سارے عالم اسلام کو عید کی حقیقی مسرتوں سے مالا مال فرمائے، اللہم آمین. خطبہ عید الاضحیٰ کے لیے میں نے سورۃ النحل کی دو تین آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں، جن آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی چند نمایاں صفات کا تذکرہ فرمایا ہے. چنانچہ اللہ نے کہا ان ابراہیم کان امہ، ابراہیم علیہ السلام اپنی جگہ ایک امام تھے، ایک پیشوا تھے، ایک رہنما تھے، ایک رہبر تھے. یا پھر دوسری تفسیر یہ کی گئی کہ ان ابراہیم کان امہ، ابراہیم علیہ السلام اپنی ذات میں ایک امت تھے، ان کا ایمان ایک امت کا ایمان، ان کا تقوی ایک امت کا تقوی، ان کا توکل پوری ایک امت کا توکل، ان کا عقیدہ پوری امت کا عقیدہ. اس معنی میں وہ اپنی ذات میں ایک امت تھے، قانتا للہ، اللہ کے فرما بردار تھے، حنیفہ، مخلص تھے، ولم یکو من المشرکین، اور وہ کبھی مشرکوں میں سے نہ تھے، شاکرا لانعمہ، اللہ رب العزت کی دی ہوئی نعمتوں کے شکر گزار تھے، اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم، اللہ نے انہیں چن لیا تھا اور چن کر صراط مستقیم کی طرف رہنمائی فرما کر اس پر استقامت نصیب کی تھی، وآتیناہ فی الدنیا حسنہ، اور دنیا میں بھی ہم نے ابراہیم کو اچھائی عطا کی، وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور آخرت میں تو وہ نیک کاروں میں سے ہے ہی. یعنی اللہ نے اس آخری آیت میں بات بتائی کہ دنیا اور آخرت دونوں جگہ ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت کو اللہ تبارک و تعالی نے بڑے انعامات سے نوازا ہے. حدیث میں آتا ہے ایک مرتبہ ایک صحابی نے پیارے نبی سے مخاطب ہو کر پیارے نبی سے خطاب کرتے ہوئے کہا یا خیر البریہ، یا خیر البریہ، اے مخلوقات کی سب سے افضل ترین شخصیت. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے نبی خیر البریہ تھے، سارے انسانوں میں سب سے افضل تھے، سارے انبیاء کے سردار تھے. تو صحابی نے کوئی غلط بات نہیں کہی، صحابی یوں مخاطب ہوئے پیارے نبی سے یا خیر البریہ، اے مخلوقات کی سب سے افضل شخصیت. تو پیارے نبی نے ازراہ تواضع فوراً فرمایا ذاک ابراہیم علیہ السلام،
ذاك ابراہیم علیہ السلام خیر البریہ کے لقب کے سب سے زیادہ مستحق تو میرے جد امجد ابراہیم علیہ السلام تھے اور ہیں کہ وہ سب سے افضل انسان ہیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تواضع تھا اور آپ کی انکساری تھی. لیکن وہی یہ معلوم ہوتا ہے کہ خلیل اللہ خیر البریہ ہیں. اور حشر کی عدالت میں پیارے نبی نے فرمایا یحشر الناس حفاتا عراتا غرلا, کہ کل حشر کے میدان میں سارے انسان قبروں سے نکلیں گے. کیسے نکلیں گے؟ سب کے سب ننگے پیر ہوں گے, ننگے بدن ہوں گے, غیر مختون ہوں گے. دنیا میں جیسے ماں کے پیٹ سے نکلا کرتے تھے, قبر کی پیٹ سے بھی سارے انسان ویسے ہی نکلیں گے. آپ نے فرمایا وَأَوَّلُ مَنْ يُقْسَى إِبْرَاهِيمُ عَلَيْهِ السَّلَامُ, کہ سب سے پہلے میدان حشر میں جس شخصیت کو لباس پہنایا جائے گا, جس شخصیت کو لباس کی نعمت سے نوازا جائے گا, وہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی ہستی اور شخصیت ہوگی. حضرات, امت محمدیہ کا ابراہیم علیہ السلام سے خاص رشتہ ہے. ابراہیم علیہ السلام کو امت محمدیہ سے خاص تعلق ہے. امت محمدیہ کی ابراہیم علیہ السلام سے خاص نسبت ہے, جو کتاب و سنت پہ گہری نظر ڈالنے سے نظر آتی ہے. آج عید الاضحیٰ ہم منا رہے ہیں, اس عید کی مناسبت سے ابراہیم علیہ السلام کی اس خلیلی نسبت کو ہمیں یاد رکھنا ہے, اس رشتے کو ہمیں یاد کرنا ہے, تعلق کی ان بنیادوں کی تجدید ہمیں کرنی ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے, یہ امت محمدیہ یہ دعائے ابراہیمی کا مظہر ہے, یہ دعائے ابراہیمی کا مظہر ہے. اس امت کے حق میں خلیل اللہ نے اس امت کے وجود میں آنے سے پہلے دعائیں کی ہیں. یہ دعائے ابراہیمی کا ظہور ہے. یہ امت جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے فرزند اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر خانہ کعبہ تعمیر کرتے ہوئے دعا کر رہے تھے اور کہے جا رہے تھے ربنا واجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک ربنا واجعلنا مسلمین لک, اے اللہ ہمیں اپنا مطیع و فرما بردار بنا, ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک, اور پروردگارہ ہماری ذریت سے ہماری نسل سے ایک امت مسلمہ برپا فرما, ایک اطاعت گزار امت برپا فرما, جس امت مسلمہ کے لیے ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام نے یہاں دعا کی ہے وہ یہی امت محمدیہ ہے, جو نبی عربی نبی امی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے بعد وجود میں آئی اور روز قیامت کی صبح تک رہے گی. اس طرح یہ امت دعائے ابراہیمی کا مظہر ہے. اور دوسری نسبت یہ ہوئی کہ قرآن مجید نے ابراہیم علیہ السلام کو اس امت کا باپ قرار دیا ہے. ہم ابراہیم خلیل اللہ کی روحانی اولاد ہیں, ابراہیم علیہ السلام اس امت کے روحانی باپ ہیں. اللہ نے سورۃ الحج میں فرمایا ملت ابیکم ابراہیم, ملت ابیکم ابراہیم, تمہارے باپ ابراہیم کی ملت کی پیروی کیے جاؤ. ابراہیم علیہ السلام باپ کیسے ہوئے اس امت کے؟ اس لیے کہ ابراہیم علیہ السلام پیارے نبی کے دادا لگتے ہیں اور پیارے نبی اس امت کے روحانی باپ ہیں. تو جو آپ کے باپ ہوئے تو پوری امت کے باپ ہوئے. تو ابراہیم علیہ السلام کی ہم سب روحانی اولاد ہیں. اہل علم نے کہا ابراہیم علیہ السلام تیسرے باپ ہیں اس امت کے. ساری انسانیت کے پہلے باپ آدم علیہ السلام جو ساری انسانیت کے باپ تھے, دوسرے باپ آدم ثانی جنہیں کہا جاتا ہے حضرت نوح علیہ السلام. طوفان نوح میں آدم علیہ السلام سے جو نسل چلی تھی طوفان نوح میں وہ ساری کی ساری غرق کر دی گئی. بعد میں انسانیت کا قافلہ آگے بڑھا تو حضرت نوح علیہ السلام کی نسل سے آگے بڑھا. اس معنی میں نوح علیہ السلام انسانیت کے دوسرے باپ تھے, آدم ثانی تھے. اور اہل علم نے کہا آدم ثانی اور دوسرے باپ نوح علیہ السلام کے بعد اہل ایمان کے مسلمانوں کے موحدین کے تیسرے باپ ہیں ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام. ملت ابیکم ابراہیم, اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کرو, وہ ہمارے باپ ہوئے اور ہم ان کے روحانی اولاد ہوئے. تیسری بات, قرآن مجید
ہم سب کو آپ سب سے مخاطب ہو کر تمام پیغمبروں کی اتباع کا حکم دیتا ہے، تمام پیغمبروں کی پیروی کا حکم دیتا ہے، تمام پیغمبروں کو اسوہ اور نمونہ بنانے کی تعلیم دیتا ہے، لیکن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے گزرے پیغمبروں میں اگر کسی خاص ایک پیغمبر کا نام لے کے قرآن کہتا ہے کہ ان کی روش پہ چلو اور ان کی پیروی کرو، تو یہ اعزاز صرف خلیل اللہ کو ملا ہے، ابراہیم علیہ السلام کو ملا ہے کہ قرآن مجید پیارے نبی سے بھی مخاطب ہو کے کہتا ہے اے محمد آپ خلیل اللہ کی پیروی کیجئے، اور اس امت سے بھی مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ تمہیں ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کرنی ہے. قرآن نے کہا ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا، امت سے مخاطب ہو کے کہا فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا، اس ابراہیم کی ملت کی پیروی کرو جو حنیف تھے، مخلص تھے، موحد تھے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام کے اذکار میں اس سبق کو یاد رکھ کر دہرایا کرتے تھے ذکر کے طور پر، جب آپ کہتے تھے اصبحنا علی فطرۃ الاسلام وعلی کلمۃ الاخلاص وعلی دین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی ملۃ ابینا ابراہیم حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. ہم نے صبح کی فطرت اسلام پر، کلمۃ الاخلاص توحید پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر اور ملت ابراہیمی پر ہم نے صبح کی اور شام بھی پڑھتے ہیں، ہم امسینا علی فطرۃ الاسلام وعلی کلمۃ الاخلاص وعلی دین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی ملت ابینا ابراہیم. صبح اور شام ملت ابراہیمی کی پیروی کے اس سبق کو ہم یاد کرتے ہیں اور اس کا زبان سے بطور ذکر اقرار اور اعتراف بھی کرتے ہیں. حضرات اس امت سے ابراہیمی نسبت کی ایک بنیاد یہ بھی ہے، اس امت کا جو قبلہ ہے خانہ کعبہ، جو قبلہ توحید ہے، جو قبلہ امن ہے، یہ قبلہ قبلہ ابراہیمی ہے، قبلہ ابراہیمی ہے، اس کے بانی ابراہیم علیہ السلام ہیں، اس کے معمار ابراہیم علیہ السلام ہیں. جب اس کی بنیادیں مٹ چکی تھی، خلیل اللہ نے اللہ کے حکم سے اس امت کے قبلے کی تعمیر فرمائی تھی. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. یاد کرو جب اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام دونوں خانہ کعبہ کی بنیادوں سے دیواریں اٹھا رہے تھے اور دعا کیے جا رہے تھے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اور اسی طرح سے حضرات یہ جو رشتہ ہے، اسی رشتے کو مستحکم کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے اس پتھر کو جس پتھر پر خلیل اللہ کے قدم کے نشانات بیٹھے تھے خانہ کعبہ تعمیر کرتے ہوئے، اس امت کو حکم دیا کہ وہاں مصلی بنا لو. واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، کہ مقام ابراہیم کو مصلی بنا لو. چنانچہ حج کرنے والوں، طواف کرنے والوں کو حکم ہے کہ طواف کے بعد جو دو رکعت نماز پڑھی جاتی ہے افضل ہے، بہتر ہے کہ وہ مقام ابراہیم کے پاس پڑھی جائے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا یہ ذکر، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ ذکر سب سے پہلے خلیل اللہ نے کیا جب آگ میں انہیں ڈالا جا رہا تھا، انہوں نے کہا حسبی اللہ ونعم الوکیل، اور اس ذکر کے بعد آگ گلزار بن گئی تھی، آگ نے انہیں جلایا نہ تھا. اور ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے بعد حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا ذکر اس امت کے پیغمبر نے اور اس امت کے صحابہ نے کیا جب لوگوں نے لوگوں سے ڈرایا اور کہا کہ ان الناس قد جمعوا لکم، مسلمانوں ڈر جاؤ، ہوشیار ہو جاؤ کہ تمہارا حریف پوری تیاری سے تم پر حملہ کرنے کے لیے آ رہا ہے. تو خلیل اللہ کی طرح پیارے نبی نے اور مسلمانوں نے حسبنا اللہ ونعم الوکیل کہا تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں نواسوں حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کو نظر کی دعا پڑھ کے دم کرتے تھے، کہتے تھے اعوذکما بکلمات اللہ التام من کل شیطان وہام ومن کل عین لام، اور دم کرنے کے بعد کہتے تھے کہ دیکھو تمہارے دادا ابراہیم علیہ السلام بھی اپنے دونوں لڑکوں اسماعیل و اسحاق علیہ السلام کو انہی الفاظ کے ذریعے
سے دم کرتے تھے. نظر کی دعا جو خلیل اللہ نے کی وہی دعا پیارے نبی نے اپنے نواسوں کو کی اور امت کو سکھائی. ان سب مناسبتوں کے علاوہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی مشابہت سے نوازا تھا. آپ دیکھنے میں کیسے تھے پیارے نبی؟ ابراہیم علیہ السلام جیسے تھے. حدیثوں میں پیارے نبی نے خود فرمایا ہے کہ اگر ابراہیم علیہ السلام کو دیکھنا ہو تو مجھے دیکھ لو, میں بالکل ابراہیمی مشابہت رکھنے والا ہوں. پیارے نبی دیکھنے میں بالکل اپنے جد امجد ابراہیم علیہ السلام کی طرح ہی تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو موقعوں سے آپ کی ملاقات ابراہیم علیہ السلام سے کروائی. ایک موقع تو معراج کا تھا, معراج کی رات ساتویں آسمان پہ پیارے نبی نے ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا جب بیت معمور سے ٹیک لگائے بیٹھے ہیں. ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی اور ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت امت کو سلام بھیجا, کہا کہ یا محمد اقری امتک من السلام, کہا کہ محمد اپنی امت کو میرا سلام پہنچانا اور اپنی امت کو بتانا کہ جنت میٹھے پانی والی ہے, اس کی مٹی بہت عمدہ ہے اور وہ چٹیل میدان ہے اور یہ چٹیل میدان مومن کے حق میں ذکر الہی سے آباد ہوتا ہے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اور معراج کے علاوہ بخاری شریف کی حدیث ہے یہ خواب پیارے نبی نے دیکھا تھا. سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں. اس خواب میں پیارے نبی کو جنت اور جہنم کے کئی مناظر کا مشاہدہ کرایا گیا تھا. اس خواب میں بھی پیارے نبی کی ملاقات خلیل اللہ سے ہوئی تھی. وہاں آپ نے دیکھا ابراہیم علیہ السلام کے ارد گرد چھوٹے چھوٹے بے شمار پیارے پیارے سے بچے ہیں. پیارے نبی نے دو فرشتے جو آپ کے ساتھ تھے, جبریل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام, پوچھا یہ پرنور شخصیت کون ہے اور ان کے اطراف یہ ننھے معصوم سے خوبصورت سے بچے کون ہیں؟ فرشتوں نے کہا وہ جو پرنور شخصیت تھی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت تھی, اور یہ جو چھوٹے چھوٹے بچے ان کے اطراف دیکھ رہے ہو یہ انسانوں کے وہ بچے ہیں جو بلوغت سے پہلے مر جاتے ہیں, جو بلوغت سے پہلے مر جاتے ہیں. اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ بالغ ہونے سے پہلے جو بچے مر جاتے ہیں وہ جنتی ہیں. صرف یہاں مسلمانوں کی بات نہیں کہی گئی بلکہ بخاری کی ایک روایت میں صراحت ہے اولاد المشرکین, کہا کہ اس میں مشرکین کے وہ بچے بھی ہیں جو بالغ ہونے سے پہلے مر جاتے ہیں. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی سرپرستی میں وہاں پیارے نبی نے ان کو دیکھا. الغرض کہنا یہ ہے محترم بھائیو, عید الاضحیٰ کی یہ مناسبت آتی ہے, ہم سب کو یہ نسبت یاد رکھنی ہے, یہ رشتہ یاد رکھنا ہے, یہ تعلق یاد رکھنا ہے جس کی بنیاد پر ہم ابراہیم علیہ السلام سے اپنی نسبت جوڑتے ہیں تاکہ ہم انہیں نمونہ بنا کر وہی جذبہ اطاعت, وہی فرما برداری جو خلیل اللہ کی شخصیت میں نظر آتی ہے وہ اپنے اندر پیدا کر سکے. رب العزت ہم سب کو, آپ سب کو حقیقی معنوں میں پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اور تمام پیغمبروں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. حضرات عید الاضحیٰ کی مناسبت سے, قربانی کی مناسبت سے دو چار باتیں بتا کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. آج ہم سب قربانی کرنے والے ہیں الحمدللہ. قربانی کرتے ہوئے قربانی کے سبق کو فراموش نہ کریں, قربانی کے فلسفے کو یاد رکھیں. یہ محض کوئی گوشت کھانے کا شوق نہیں ہے, یہ گوشت اور خون کی قربانی نہیں ہے, یہ جذبات کی قربانی ہے, یہ خواہشات کی قربانی ہے, یہ ارمانوں کی قربانی ہے, یہ اپنی پسند کی قربانی ہے. دوسروں کی خاطر زندگی میں ایثار و قربانی کا جذبہ رکھنا یہ قربانی کی اس عبادت کا بہت بڑا سبق ہے. جانور کو ذبح کرنے سے پہلے مجھے اور آپ کو ضروری ہے کہ پہلے ہم اپنے نفس کو ذبح کریں. جس کا نفس ذبح ہو گیا اسی کی قربانی قبول ہوئی, جس کا جانور تو ذبح ہو گیا اور جس نے اپنے نفس کو ذبح نہ کیا اس کی قربانی قبول نہ ہوگی. آداب قربانی کا لحاظ رکھیں. بسم اللہ پڑھ کے ذبح کرنا ضروری ہے. جان بوجھ کر اگر کوئی بسم اللہ چھوڑتا ہے تو اہل علم کا ایک طبقہ کہتا ہے کہ وہ جانور حلال ہی نہیں ہوتا ہے.
اس لیے بسم اللہ پڑھنا ضروری ہوتا ہے. اور یاد رکھیں ذبح کرنے سے پہلے چھری کو اچھی طرح سے تیز کر لیں کہ جانور کو زیادہ تکلیف نہ ہونے پائے. اور جانوروں کے بھی جذبات ہوتے ہیں, جانوروں کے جذبات کا لحاظ رکھیں, جانور کو جانور کے سامنے ذبح نہ کریں, ذبح ہوتے جانور کو دوسرے جانوروں کی نظروں سے چھپائیں اور بچائیں. پاکی صفائی کا خیال رکھیں, خصوصاً ہم غیر مسلم اکثریت کے درمیان رہتے ہیں, گلیاں سڑکیں چوراہے ہرگز ہرگز خون اور جانور کی گندگی وغیرہ نہ ڈالیں. ہمارے کسی بھی رویے سے دوسرے مذاہب والوں کو ہرگز ہرگز تکلیف نہیں ہونی چاہیے. اور حضرات عید کی اس خوشی کے ان لمحات میں, عید کی ان گھڑی, عید کی اس گھڑی میں جہاں تک ہو سکے آپ کے جو غیر مسلم دوست و احباب ہیں, غیر مسلم اڑوس پڑوس ہیں, انہیں عید کی خوشیوں میں شریک کرنے کی کوشش کریں. اور عید کی خوشیوں میں شریک کرنے کی ایک شکل یہ بھی ہو سکتی ہے, اگر وہ آپ کا غیر مسلم پڑوسی, وہ غیر مسلم دوست گوشت کھانے والا ہے تو قربانی کا گوشت غیر مسلم کو دینا جائز ہے. قربانی کا گوشت غیر مسلم کو دینا جائز ہے اگر وہ گوشت کھانے والا ہے. آپ گوشت کا ہدیہ دیجئے اور قربانی کا فلسفہ سمجھائیے. یہ چیز نفرت کو کم کرے گی, منافرت کو کم کرے گی اور فاصلے گھٹیں گے. اخلاق کا, کردار کا کوئی جواب کسی کے پاس نہیں ہوا کرتا ہے. دعا ہے رب العزت سے اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو, آپ سننے والوں کو, اللہ تبارک و تعالی آپ زندگی میں ہر قدم اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق فرمائے. اللہ ہم سب کو, آپ سب کو اور صالح عالم اسلام کو عید الاضحیٰ کی حقیقی مسرتوں سے مالا مال فرمائے. اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو وقت کے تمام چھوٹے بڑے فتنوں سے محفوظ رکھے. مسلمان جو بھی کسی بھی ناحیے سے کسی بھی معاملے میں انفرادی طور پر اجتماعی طور پر پریشان ہو, اللہ رب العزت ان کا حامی ہو, ناصر ہو اور مددگار ہو. اللہم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. حضرات عید الاضحیٰ کی مناسبت سے آپ جو تعاون دیں گے, آپ کا یہ تعاون ڈائلسس کے مریضوں کو جائے گا, اس لیے ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں دل کھول کر تعاون کریں. ڈائلسس کے مجبور آپ کے بھائی بہن آپ کے تعاون سے ہر مہینہ فائدہ اٹھاتے ہیں, یہ آپ کے لیے بھی بہت بڑا صدقہ جاریہ ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.